سملرلی میں نے یہ سیکھا کہ جو ہمارے یلو وائٹ فلاورس ہم نظر آتے ہیں اگین ان کو فوراً آپ کو پینسلس اور اگر آپ کو وارنشز نہیں مل رہی سالٹ وینیگر شوگر بیسٹ پرزرو ہلو تھاؤزنڈ آف ایئرس آپ اس چیز کو ہنی میں ڈپ کرتے ہیں وہ شیپ بھی مینٹین رکھتی ہے اور وہ کلر بھی مینٹین رکھتی ہے سو آئی پرزرو دم اینڈ آئی اسٹچ دم آن دی کینوس اینڈ آئی یوز پینٹنگ میرے اکنامک حالات کی وجہ سے میں ایک دن میں